ابھی کچھ زیادہ عرصہ نہیں ہوا ہے لندن میں پوری دنیا کی اسلامی تحریکوں کے کچھ لوگ جمع ہوئے, انہوں نے جائزہ لیا دنیا میں کس خطے سے اسلام کے احیاء کا اور نظام اسلام کے قیام کا امکان ہے, اور کنسنسس اس پر تھا کہ صرف ایک ملک ہے جس میں اس کا امکان ہے اور وہ پاکستان. آپ کو اللہ نے صلاحیتیں دی ہیں, آپ کو اللہ تعالیٰ نے قوتیں دی ہیں, وسائل دیے ہیں, لگا دیں اب اس کام کے اندر.